جو آدمی اپنے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے چاہے وہ ماں باپ زندہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں، جو شخص کثرت سے اپنے ماں باپ کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہے چاہے وہ ماں باپ زندہ ہیں یا دنیا سے رخصت ہو گئے، فرمایا مرنے دم تک اللہ اس کو کسی کا محتاج نہیں کرتے. آپ خوش نصیب ہو میرے بھائیو، آپ کے گھر میں دعائیں دینے والی ماں موجود ہے، دعا دینے والا والد موجود ہے. یہ دنیا کی رنگینیاں کچھ بھی نہیں ہیں، یہ دنیا کی واہ واہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ دنیا وفادار نہیں ہے. آپ کے وفادار آپ کی ماں ہے، آپ کا وفادار آپ کا والد ہے. ساری دنیا منہ پھیر لیتی ہے، ماں باپ اپنی اولاد سے کبھی منہ نہیں پھیرتے.